السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ نور السماوات والارض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد. كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره من ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج آپ سب کو یہاں دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے، اور پچھلی عید کے بعد ملاقات ہوئی تھی، اور پھر عید کے بعد تو آپ سب کو گزشتہ عید مبارک. اور معذرت کروں گی کہ چند منٹ کی تاخیر ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ہی کہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ حج کے بعد سب ایک دور سے گزرتے ہیں، اور وہ فلو کا ہے. کل صبح تک الحمدللہ میں بالکل ٹھیک تھی، اور میں بڑی خوش تھی کہ میں جدہ نہ رہی ہوں، اس طرح میں صحیح ہوں. لیکن آہستہ آہستہ جدہ بھی قریب آتا گیا اور فلو بھی بڑھتا گیا، تو الحمدللہ کہ اللہ نے آنے کی توفیق دی اور آپ سب سے ملاقات ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی ہر چیز میں بہت ہی بہتری ہوتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ شاید یہ چاہتے ہیں کہ صرف میں نہ بولا کروں، آپ بھی بولیں. آج میں ایک پراپر لیکچر تو نہیں دوں گی، لیکن اس کے اخلاق کتاب میں سے آپ سے پڑھواؤں گی اور آپ سے سوال کروں گی کہ آپ نے کیا سمجھا. یعنی آپ ہی پڑھیں گے اور آپ ہی ایکسپلین کریں گے، اور میں صرف سنوں گی. اور سن کر جہاں آپ تھوڑا بہت ادھر ادھر ہونے لگے کہ وہ آپ کو واپس ٹریک کر لیں گے. ٹھیک، ان شاء اللہ. اصول حدیث پڑھا کس کس نے؟ آپ نے پڑھا، آپ نے. اس کے بعد دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم تک حدیث کیسے پہنچی، اس کے بارے میں ہمیں پتا ہے. ایچ اینڈ ایوری اسٹیپ مجھے اس سے جاننے کا بہت شوق ہے کہ آج جو کچھ خزانہ ہمارے پاس ہے یہ ہمارے تک کیسے پہنچا. یہ بہت بڑا خزانہ ہے. اگر اس خزانے کو آپ مال سے تشبیہ دیں، مثلاً گولڈ سے یا کوئی اور ہیرے جواہرات سے، تو یہ تو اس سے بھی زیادہ قیمتی ہے. لیکن اگر ہیرے جواہرات سے بھی، تو آپ یوں سمجھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ایک امیجن کریں سمجھنے کے لیے بات کو، کہ ہیرے جواہرات کی ایک پوٹلی تھی جو اپنے صحابہ کو دی، اور وہاں سے وہ بخیر و عافیت سلامت ہم تک آ پہنچی، ابھی ہماری جھولی میں ہے. اگر کوئی اور چیز، مثلاً گولڈ کی کوئی رنگ، اس زمانے سے چلتی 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 آج آپ کے پاس پہنچے، تو آپ کے لیے کتنی پریشرس ہوگی، اور آپ اس پر خوش ہوگی نا کہ اللہ مجھ تک پہنچ گئے.
راستے میں کہیں چوری ہو سکتی تھی، کھو سکتی تھی، اس میں کوئی کمی بیشی ہو سکتی تھی، کوئی اس کو تبدیل کر سکتا تھا، کچھ بھی ہو سکتا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس امت میں ایسے امین، امانتدار، صدیق، سچ بولنے والے سچے لوگ پیدا کیے کہ جنہوں نے اس امانت کو بعین ہی ہم تک پہنچا دیا، اور اگر کبھی کسی نے اس میں کوئی کھوٹ شامل کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے اس کو بھی کھرا کھوٹا کر کے الگ الگ دکھا دیا. جیسے ایک جوہری بتاتا ہے کہ یہ خالص چیز ہے یا نہیں، ہر شخص کو تو نہیں پتا چلتا کہ سونا خالص ہے یا نہیں. تو ہم سب ہر چمکتی چیز کو سونا سمجھ لیتے ہیں جبکہ ایسا نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خزانہ ہمارے لیے چھوڑا ہے اس کو اس طرح خالص اور صاف ستھرا اور شفاف ہم تک پہنچایا گیا ہے کہ یہ سارا سفر ایک امیزنگ سفر. مجھے اس کے جاننے کا بہت شوق ہوتا ہے، اسی لیے میں نے اپنی پی ایچ ڈی کا جو موضوع ہے اس کا انتخاب اصول الحدیث میں سے کیا، یعنی حدیث کو ٹرانسمٹ کرنے کے جو طریقے ہیں، میتھڈز ہیں، ان میں سے ایک طریقہ. سب سے پہلا طریقہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات ارشاد فرماتے اور صحابہ اس کو سنتے. جب صحابہ نے سن لیا تو پھر صحابہ نے اپنے باری پر اس کو سنایا اور اگلی جنریشن میں سنا، تو وہاں سے آگے سے آگے سے. لیکن صرف ایک یہ طریقہ نہیں تھا، اس میں یہ ہوتا تھا کہ طالب علم بھی اس علم کو استاد کی کتاب سے یا جو کچھ اس نے استاد سے سن کر لکھ رکھا ہوتا تھا اس کو دوبارہ استاد پر پیش کرتا تھا. تو پہلا طریقہ سماع کا طریقہ کہلاتا ہے، جس میں استاد صرف بولتا ہے اور شاگرد سنتا ہے اور لکھتا ہے. اور دوسرا کیا، عرض. عرض کا مطلب ہے استاد پر پیش کیا جاتا اور استاد اس کو ویریفائی کرتا ہے، اتھینٹیکیٹ کرتا ہے کہ ہاں جو کچھ تم کہہ رہے ہو یہ ٹھیک ہے یا اس میں کہاں کمی ہے. تو حدیث کا خزانہ ہمارے پاس موجود ہے اور ہم انہی روایتوں کو زندہ کرتے ہوئے آج ہم صرف سنیں گے نہیں بلکہ سنائیں گے، تاکہ آپ یہ جان سکیں، آپ کے کانفیڈنس میں اضافہ ہو کہ آپ نے جو کچھ سنایا وہ بالکل آپ کو ٹھیک آتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے آپ والنٹیئر کریں گے جو بھی آپ سے پڑھ کے سنانا چاہیں، ہر ایک کو پریشان نہیں کرتی، لیکن جو بھی اپنے کانفیڈنس میں اضافہ کرنا چاہیں. اور یہ بھی ایک بہت بڑی سعادت ہے کہ انسان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو پڑھنا جانتا، بتانا جانتا. اس کا کیا ثواب ہے، کیا دعا دی ہے آپ نے اس کو؟ اب اتنی قریبیں نکل آئی ہیں تو ہم تو اس سے تر و تازہ کر لیتے ہیں، بہت سارے لوشن لگا کے اور بہت سے بیوٹی پارلر کھلے ہوئے ہیں، تو اس طریقے سے تر و تازہ کرنے کا تو رواج ہی ختم ہو گیا. اب آپ میں سے کسی نے ہاتھ نہیں کھڑا کیا سنانے کے لیے، چہرہ تر و تازہ کرنے کے لیے. نرمی، رفق کہتے ہیں نرمی. شروع میں ہم نے آیات اس لیے لکھی ہیں تاکہ وہ ایک پورا مضمون بن سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ٹھیک ہے، قال اللہ تعالی اخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین. کس سے خطاب ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ کیا کریں؟ ہاں، پہلے اس کے لٹرل بھی نہیں دیکھتے. اخفض جناحک، جناح کس کو کہتے ہیں؟ ونگز، بازو، کندھے. کس کے لیے کندھے جھکائے؟ لمن اتبعک، جو آپ کی پیروی کرتے ہیں، آپ کے فالوورز ہیں. کون سے فالوورز؟ من المؤمنین، مومنوں میں سے. ٹھیک ہے، مومنوں میں سے جو آپ کی پیروی کریں ان کے لیے آپ اپنے کندھے جھکا کے رکھیں. کندھے جھکانا کس چیز کا سمبل ہوتا ہے؟ عاجزی اور انکساری. آپ میں سے کوئی بیان کرے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا تھا، کتنا بڑا تھا؟ بتائیے کتنا بڑا تھا آپ کا مقام؟ بعد از خدا بزرگ تھی قصہ مختصر. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بعد جتنے بھی فرشتے ہیں اور جو بھی انسان ہیں اور جو انبیاء ہیں اور سب کے اندر آپ کا مقام بہت بلند ہے، سب سے بلند. اتنے بلند مقام والی ہستی کو کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ کیا کریں؟ عاجزی اختیار، نرمی اختیار کریں. کس کے لیے؟ اپنے سے بڑے کے لیے،
ان سے بڑا کون تھا؟ اللہ سبحان و تعالیٰ. تو ان کے لیے کیا کرتے تھے آپ؟ ان کے لیے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. اللہ سبحان و تعالیٰ کے لیے تو آپ عاجزی اختیار کرتے ہی تھے, بندگی اختیار کرتے ہی تھے. کس طرح, کیسی, کوئی مثال دیجیے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کیسی تھی آپ کی بندگی اور عاجزی اور انکساری. سوچیے, طویل قیام کرتے تھے. جب آپ سے پوچھا جاتا کہ آپ کے پاؤں اتنے متورم ہو جاتے ہیں, آپ کے تو اگلے پچھلے گناہ سب معاف کر دیے گئے تھے, آپ کو تو اتنا بڑا رتبہ, آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ اتنا کھڑے رہے؟ تو آپ کیا فرماتے؟ کیا میں شکر گزار بننا نہ بنا؟ اللہ تعالیٰ کے لیے تو عاجزی تھی ہی تھی. اور وہاں عاجزی ملتی ہے آپ کی اللہ تعالیٰ کے سامنے, کہاں محسوس ہوتی ہے آپ کی عاجزی اللہ تعالیٰ کے سامنے؟ سجدے میں. اور دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتے تھے. ٹھیک ہے, اور شابش, گڈ پوائنٹ. سوچیے, غور کیجیے, جو بھی نماز کا وقت ہوتا سب کو چھوڑ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے نکل جاتے, عبادت کے لیے نکل جاتے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی کہاں نظر آتی؟ اپنے لیے بھی اور سب کے لیے آپ دعا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بندگی اور عاجزی کا اظہار آپ کی مانگی ہوئی دعاؤں میں ہوتا ہے. جب میں مظلوم دعائیں پڑھتی ہوں, یہ پرانی اور مظلوم دعائیں ہیں نا, سب کی مظلوم, جب میں وہ دعائیں پڑھتی ہوں تو مجھے حیرت ہوتی ہے. کتاب ہے کسی کے پاس؟ اس کسی دعا سے مثال دیجیے آپ کی عاجزی کی. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا واجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا. اور کوئی دعا بتائیے جہاں آپ کی عاجزی کا پتہ چلتا. اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, اللہم آتی نفسی تقواها. نیکسٹ ٹائم جب آپ مسنون دعائیں پڑھیں تو ایک ایک دعا پر رک کر یہ دیکھیں کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے محبوب ہیں, مقرب ہیں, جن سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا, جن کو آخری مقام تک پہنچایا قرب کے, وہ اتنی عاجزی کے ساتھ دعائیں مانگ رہے ہیں. یہ تھی آپ کی عاجزی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے, جن کو دنیا میں سب سے بڑا اوارڈ ملا, سب سے بڑا مقام ملا, سب سے بلند ترین سٹیٹس تھا ان کا. اس کے بعد اب آپ دیکھیے کہ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے عاجزی کی دوسری مثال اپنے سے چھوٹوں کے لیے. بعض اوقات انسان اپنے سے بڑے کے لیے تو عاجز ہو ہی جاتا ہے, لیکن اصل عاجز وہ ہے, اصل انکساری اس میں ہے جو اپنے سے چھوٹے, اپنے سے کم سٹیٹس والے, اس کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے. اب دیکھیے کس کو حکم ہے اور کیا کرنے کا حکم ہے. وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, اہل ایمان میں سے جو تمہاری پیروی اختیار کرے, یعنی ایمان لائیں, آپ کی سنت کا اتباع کرے, آپ ان کے ساتھ کیسا معاملہ کریں؟ ان کے ساتھ جھک کر رہے, ان کے ساتھ نرمی اختیار کرے, ان کے ساتھ شفقت کا برتاؤ کرے. اس میں ہمارے لیے کیا مثال ہے؟ ہم ذرا اپنا مقام دیکھتے, ہم کہاں ہیں اور ہماری عبادتوں کا حال کیا ہے, اور پھر ہمارا لوگوں کے ساتھ معاملہ کیا ہے, اور خصوصاً ایمان والوں کے ساتھ. ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین مثال ہے کہ جو لوگ دین سے محبت کرتے ہیں, جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں, ان کے ساتھ اور آپس میں ہمارا معاملہ ایک دوسرے کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے؟ آج انکساری کا, ہمبل ہونے کا. ٹھیک ہے, یہاں آپ کو یہ حکم نہیں دیا گیا کہ جو آپ سے بڑے, کیونکہ آپ سے بڑا تو کچھ آئی نہیں انسانوں میں سے, سب آپ سے چھوٹے ہی تھے نا, آپ کے پہلو پیروکار ہی تھے, آپ کسی کے پیروکار نہیں تھے. ہاں, آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کا حکم دیا گیا. اگلی آیت کون پڑھے گا؟ نیکسٹ آیت پڑھیے.
جو کہ کافی ٹائم ویسٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ کس کی صفت بیان کی گئی ہے؟ صحابہ کرام کی, کہ وہ کیسے تھے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ. اغلّہ کا لفظ ذل سے ہے, جھکے ہوئے, نرم, مہربانی کا معاملہ کرنے والے, دوسرے کی بات سننے والے. اذلۃن علی المؤمنین, عزتن علی الکافرین, کافروں کے مقابلے میں شدید. آج ہم مسلمانوں کا حال کیا, کس کے آگے جھکے ہوئے ہیں اور کس کے ساتھ سختی برتتے ہیں. اور اگر کفر اور ایمان کے فرق کو بھی چھوڑے تو عام روزمرہ زندگی میں ہمارا معاملہ کس کے ساتھ اچھا ہوتا ہے اور کس کے ساتھ نہیں, بتائیے, سوچیے, غور کیجیے اپنی زندگیوں میں, اپنے آس پاس کے لوگوں کی زندگیوں میں, جن لوگوں سے ہمیں فائدہ ہے ان کے ساتھ جی, جہاں کوئی مطلب ہو, جہاں کوئی فائدہ ہو یا جو فائدہ پہنچا سکتا ہو, اس کے ساتھ ہم بہت پولائٹ ہیں, بہت اس کے ساتھ خوش اخلاق ہیں. لیکن جہاں سے ہمیں کچھ ملتا نہ ہو, وہاں سارا اخلاق دھرا پتھرا رہ جاتا ہے. پھر بڑے اور چھوٹے کی بات دیکھیے, مختلف اعتبار سے بڑا اور چھوٹا. سرونٹس, ویری گڈ, سرونٹس. عام طور پر لوگوں کا اپنے سرونٹس کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے, کیسے پیش آتے ہیں, کیا کرتے ہیں, چاہے وہ نمازی ہو, چاہے دیندار ہو, کیسے بھی ہو. صحابہ کرام میں کیا کہیں کوئی کلاس سسٹم تھا کہ یہ سرونٹس کا گروپ ہے اور یہ بڑے لوگوں کا اور یہ فلاں کا اور یہ فلاں کا؟ حضرت بلال کون تھے؟ لیکن ان کے ایمان کی وجہ سے, اصل کرائیٹیریا ایمان تھا, کوئی اور نہیں تھا, نہ مال, نہ سٹیٹس, نہ کوئی چیز نہیں تھی. اگر کسی کے اندر ایمان ہے, تقویٰ ہے, خدا کے ساتھ محبت ہے, دین کے راستے میں قربانی کرنے والا ہے, تو وہ سب سے زیادہ عزیز ہے. غزوہ خیبر کے موقع پر جب ایک چرواہا ملا تھا آپ کو راستے میں, یہ واقعہ سنا ہوا آپ نے؟ اور ایک چرواہے کے کپڑے کیسے ہو سکتے ہیں, اور وہ سارا دن گرمی میں, دھوپ میں, گرد میں, پسینے میں, اس کی فزیکل کنڈیشن کیا ہو سکتی؟ تو جب اس کو پتا چلا کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, تو آپ کے پاس آیا اور ایمان لانے کی بات کی, تو کہا کہ پھر مجھے ملے گا کیا؟ اس نے کہ تم ہمارے بھائی ہو گئے, ہم تمہیں اپنے گلے سے لگائے تھے. اور واقعی جب وہ ایمان لایا تو آپ نے اس کو اپنے گلے سے لگایا. کیا آج ہم کسی پسینے میں لتڑے ہوئے شخص سے صرف اس کے ایمان کی بنا پر گلے لگیں گے؟ ہمارا تکبر کہاں پہنچا ہوا؟ تو صحابہ کرام ایمان کی بنیاد پر, ایمان کے رشتے میں, اذلۃن علی المؤمنین, ایک دوسرے کے لیے نرم. اور ان کی ساری سختی اور شدت کہاں ہوتی تھی؟ جو اللہ اس کو نہیں مانتا تھا, اللہ کے انکار کرنے والوں, کفر کرنے والوں, دین کے نہ ماننے والوں. آج آپ دیکھیے مسلمان ایک دوسرے کے لیے لوہا ہے, ہر ایک دوسرے کو کاٹنے کی فکر ہے. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ گھروں میں آپ دیکھیں, ہسبینڈ وائف کے بیچ میں دیکھیں, ماں باپ اور بچوں کے بیچ میں دیکھیں, نیبرز کے ساتھ دیکھیں, جہاں لوگ مل کے کوئی کام کرتے ہیں ان کے بیچ میں آپ دیکھیں کیسے تعلقات ہیں, ہم سب دیکھیں. اکثر ماں کو میں نے یہ کہتے سنا کہ میں اوروں کے ساتھ اچھی ہوتی ہوں, بچوں کے ساتھ مجھے بہت غصہ آتا. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ بچے دور ہو جاتے ہیں. چاہے اوپر سے اپنے فائدے کی خاطر چپ بھی رہے, دل سے محبت نہیں کرتے, پھر دل سے احترام نہیں کرتے. لیکن جو ماں باپ اپنے بچوں کے لیے نرم ہوتے ہیں قربانی کے لیے, اس کا یہ مطلب نہیں ڈسپلن نہیں سکھانا. ڈسپلن تو ڈسپلن, وہ تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ گھر کا ایک نظام بنائے اور اس کا پابند کرے بچوں کو بھی, اس کا تو سب کو پتا ہے. لیکن اس کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ آپ چیخ چلا کر ہی سب کچھ کام کریں, اس کے لیے کمیونیکیٹ کرنا اور بتا دینا کافی ہوتا ہے. حدیث کون پڑے گا؟ ہاں پڑھیے, آپ کا نام کیا؟ نیل. اوپر پڑھیے ذرا زور سے پڑھی تاکہ پیچھے تک سنائی دے. اذا اراد الله عز وجل باهل بيت خيرا ادخل عليهم الرزق. سيده عائشه رضي الله تعالى عنها سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب اللہ تعالیٰ کسی خاندان کے لیے بھلائی چاہتے ہیں تو ان میں نرمی ڈالتے ہیں. شاباش, بہت اچھا پڑھا آپ نے. کھڑے ہو کر سب کو ایکسپلین کیجیے.
عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ کسی خاندان کے لیے بھلائی چاہتے ہیں تو ان میں نرمی ڈال دیتے ہیں. ہم سب سے خطاب سبجیکٹ کون ہے، یعنی کس کی بات ہے؟ خاندان کی بات ہے. ٹھیک ہے، ایک خاندان کی کامیابی اور ایک فیملی کے اندر خوشی خوشحالی، اس کے لیے نسخہ کیا ہے؟ چلیے خاندان کو ڈیفائن کیجیے. خاندان کیا ہوتا ہے؟ خاندان ایک فیملی. کون کون ہوتا ہے اس میں؟ پیرنٹس اور بچے. سب سے پہلے تو والدین اور بچے. شروع کہاں سے ہوتا ہے خاندان؟ دادا دادی. تو اس سے اوپر سے کیوں نہیں ہوتا؟ جس کا مطلب ہے وہاں سے نہیں ہوتا، ہسبینڈ وائف، یعنی میاں بیوی. جب شادی ہوتی ہے تو خاندان وجود میں آتا ہے، پھر ان کے بچے ہوتے ہیں، پھر کچھ ان کے کوئی ان کے پیرنٹس بھی ہوتے ہیں، بہن بھائی بھی ہوتے ہیں، خالہ مامو چچا بھی ہوتے ہیں، پھر اپنے بچے ہوتے ہیں، پھر بہن بھائیوں کے بچے ہوتے ہیں، پھر وہ ایکسٹینڈیڈ فیملی ہو جاتی ہے. لیکن جو بنیادی یعنی یونٹ ہے یا آغاز ہے خاندان کا، وہ ہسبینڈ وائف سے ہوتا ہے. اب آپ دیکھیے کہا یہ جا رہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی گھرانے کے ساتھ، کسی خاندان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، ان کو نوازتے ہیں، تو ان کے اندر نرمی پیدا کرتے ہیں. یعنی ہسبینڈ وائف کے لیے، وائف ہسبینڈ کے لیے کیا ہوتی ہے؟ ٹھیک. اب سوچیے کیا اللہ نے ہمارے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا؟ کیا ہم اللہ تعالیٰ کی بھلائی کو سمجھیں؟ ہم سب کو بحیثیت خواتین یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارا اپنے شوہروں کے ساتھ نرمی کا معاملہ ہے یا سخت. وہ کوئی بات کہتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ سنتے ہیں کہ سنی ان سنی کر. صحیح بات ہو، ناجائز تو نہیں کسی کی بھی ہوتی نا سنتے، لیکن صحیح بات اگر وہ کریں تو. اگر کوئی بات نہیں پسند تو کیا کریں گے؟ ریئیکٹ کریں گے. ریئیکٹ کریں گے کیسے؟ مطلب ایسے نہیں ایسے. اچھا جی. اور یا زیادہ یہ کہ تھوڑی دیر بات چیت بند کر دیں. خاموشی مطلب یہ بھی کہ نہیں مانا. جی ٹھیک ہے. مطلب یہ چاہیے والی بات ہے، زیادہ تر بحث ہی ہوتی، زیادہ بحث ہوتی ہے نا. ویری رائٹ. یہ ہم چاہیے، یہ چاہیے، وہ یہ سب جانتے ہیں، لیکن نارملی جو آج کل فساد ہے وہ کہ ہم ماننے کو تیار نہیں، یعنی بحث کی حد سے زیادہ چلے جاتے ہیں میاں بیوی میں خاص کر. وہ ظاہر ہے وہ والی اسٹیج بھی ہوتی ہے ہری کی لائف میں، ساری ماشاء اللہ وائس لیفٹ ہے. تو مگر یہ کہ زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ آپس میں اگر بات چیت کر لی ہے تو وہ سیٹل آؤٹ ہے. بار بار بات کرنے کو تیار نہیں ہوتی، وہ اپنی میں باتیں جو میں نے کی ہیں وہی دونوں طرف سے ہوتا ہے نا. جی جی. لیکن نقصان پھر کیا ہوتا ہے جب سختی ہوتی ہے، چاہے میاں میں ہو چاہے بیوی میں، ڈزنٹ میٹر کس میں. ہم تو اس وقت اپنا حساب کر سکتے ہیں نا، ان کو تو کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ ہے کہ اگر ایک فریق نرم پڑ جائے، جو کہ عام طور پر عورت کو ہی کرنا پڑتا ہے، کیونکہ دونوں میں مزاج کے اعتبار سے نسبتاً عورت کو اللہ نے ایک شفقت محبت کی، تو ماں بنتی ہے نا، تو ماں کے لیے جو ضروری چیزیں ہوتی ہیں وہ اس کے اندر رکھی ہیں. یعنی مرد کے مقابلے میں ہمارے اندر اللہ تعالیٰ نے فطری طور پر ایک نرمی رکھی ہے، اگر ہم اس کو تھوڑا سا پالش کریں تو بہت بہتر نتائج ہو سکتے ہیں. لیکن جہاں یہ چیز ختم ہو جاتی، جہاں مقابلہ شروع ہو جاتا ہے، جہاں سختی شروع ہو جاتی، جہاں میں نہ مان کر ہوں، میں نہ سنوں، تو پھر نقصان کیا ہوتا ہے؟ گھر نہیں بن سکتا، گھر ٹوٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا، آپ کیا کریں؟ جی بچوں پر اثر پڑ جاتا ہے. ٹھیک. ماحول خراب ہوتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چاہے گھر بنا بھی رہے تو کیا ہوتا ہے، ماحول خراب رہتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے خیر مانگنی چاہیے، تو ہو سکتا ہے نرمی کی شکل میں ہمیں عطا کرے. ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں. نیکسٹ حدیث کون پڑھے گا؟ جی آپ پڑھے، زور سے پڑھے. سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو نرمی سے میں سے حصہ ملا تو اسے خیر میں سے حصہ ملا، اور جو کہ نرمی کے حصے سے محروم رہا وہ خیر سے. یعنی صرف اتنا نہیں کہ خیر مل جاتی ہے، بلکہ خیر سے محرومی بھی ہے.
اگر نرمی نہیں تو مطلب یہ کہ بہت سی خیر سے محروم ہوتی. خیر کا کیا مطلب ہے؟ بھلائی کیا؟ کیا کیا اس میں آتا ہے؟ خیر میں کیا کیا آتا ہے؟ سکون اطمینان ماحول کے علاوہ کیا اور چیزیں کیا خیر میں آتی ہیں؟ برکت. برکت ٹھیک ہے. اور اچھا برکت کیا ہوتی ہے؟ شابش, اضافہ, چیز بڑھنے لگتی, زیادہ ہونے لگتی. جی آپ اور نیکی کی توفیق, شاباش, ویری گڈ, ٹھیک ہے. یعنی اور زیادہ نیکیوں کے مواقع ملنے لگتے انسان کو. اور کوئی بتائے خیر کا معنی؟ جی ہر اچھی چیز خیر میں آ جاتی ہے. شاباش, گڈ ڈیفینیشن. میں نے یہ کہ اپوزٹ سے پہچانا جاتا ہے, شر کے مقابلے میں خیر ہوتا ہے. اس میں مال بھی آتا ہے, اس میں صحت بھی, اس میں خوشی. خوشی انسان کو جو نصیب ہوتی ہے, پریشانیوں سے نجات بھی ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہ نیکی کے مواقع, عبادت میں سکون. دیکھیں جب آپ پریشان ہوتے تو آپ کی عبادت کیسے ہوتی ہے؟ دھیان لگتا ہے نماز میں, پلٹ پلٹ کے دھیان کہاں جا رہا ہوتا ہے پھر. اب یہاں یہ حل بتایا جا رہا ہے, نرمی اختیار کرنا خیر کو لانے کا ذریعہ ہے. اور جو اس سے محروم کر دیا وہ خیر سے محروم ہو گیا. عورت کے ساتھ معاملہ کرنے کے لیے حدیث میں کیا طریقہ بتایا گیا؟ حدیث یاد ہے؟ شاباش. عورت ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہے, اور پسلیوں میں سب سے اوپر والی پسلی سب سے زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے. تو اگر تم اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو کیا ٹوٹ جائے. جب پسلی ٹوٹ گئی تو چلنے پھرنے سے رہ گئے, سارا کام خراب ہو. تو پھر کیا کرنا پڑتا ہے؟ نرمی. نرمی کا مطلب یہ کہ ایکسپٹ کر لو کہ وہ ٹیڑھی ہے. اپنے بیٹوں کو تیار کرو. جو بات بڑے ہو گئے ہو تو بڑے ہو گئے, جو چھوٹے ہیں ان کو تو پکڑے. اتنا سمپل اور آسان طریقہ ہے. میں نے اپنے بیٹے کو اس طرح کئی کتابیں پڑھا دی. ہر روز دوٹا سا ہی تھا جب سے میں, ہر روز اسی طرح حدیث کی کتابیں, اسے کہتی تھی ایک پیج دو پیج پڑھو. ناشتے کی ٹیبل پر ساتھ ہی کتاب رکھی, ادھر ناشتہ کیا ادھر ساتھ ہی حدیثیں پڑھ لی. تو مجھے یہ ہوتا تھا کہ ایٹ لیسٹ یہ باتیں اندر تو چلی گئی, لمبی چوڑی ایکسپلینیشن نہیں ہوتی. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ خود اتنے پاور فل ہیں کہ ہم نہ بھی وہ ایکسپلینیشن کریں تب بھی اس میں بہت کچھ آ جاتا. ٹھیک ہے, تو اپنے بیٹوں کو سکھا دیں تاکہ اگلی جنریشن کو بنا ہو. نیکسٹ حدیث کون پڑھے گا؟ ہاں آپ پڑھیے. جب صلی اللہ علیہ وسلم کہا جائے تو کیا کرتے ہیں؟ تو دھیان سے سنیے, پھر مس نہ ہو جائے. ہاں جی. مائنس ہو گیا اس کا, یعنی جو اس کو رسک ملنے والا تھا یا جو چیز ملنے والی تھی وہ اس سے مائنس ہو گئی. کوئی مثال دیں گے آپ؟ مثلاً کوئی اپنے ساتھ گزرا ہوا واقعہ یاد کریں. مثلاً آپ کسی کو کچھ دینے والے تھے, اس شخص نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی. اپنے بچے کے ساتھ ہی دیکھ لیجیے کہ مثلاً آپ نے اس کے لیے کچھ کھانے کی چیز یا کوئی اس کی پسند کی چیز نکال کے رکھی, اور آپ نے اس کو بلایا ادھر آؤ بات سنو, اور آپ اس کو کچھ دینے والے تھے اور اس نے بات ہی نہیں سنی یا بدتمیزی سے جواب دیا, تو آپ کیا کریں گے؟ وہ چیز چاکلیٹ اٹھا کے اس کے پاس پہنچے گی, لو میرا بچہ کھا. نہیں کریں گے نا. بس یہی ہوتا ہے. پھر روز مرہ کی زندگی میں ایسی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یس, ویری گڈ. جیسے دکاندار ہیں جب وہ سختی سے بات کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ آپ ادھر سے چاہے آپ کی پسند کی چیز آپ وہاں سے نکل جاتی ہے, ہم ہی یہاں سے خریدیں گے. گڈ ایگزامپل. کوئی اور ایگزامپل روز مرہ زندگی میں دیکھا؟ ٹیچرز اچھا نرمی سے بچوں کو پڑھاتی ہیں تو وہ بچوں کو زیادہ اچھی لگتی ہیں, بنسبت اس کے جو بہت زیادہ سختی ہے مار پیٹ کرتی ہیں. بالکل. اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ مثلاً بچے کو آپ نے کسی قرآن پڑھانے والے ٹیچر کے پاس بٹھایا, ہوتا ہے نا ایسے. لیکن ٹیچر سخت ہے, بچے کا ری ایکشن کیا ہوگا؟ بھاگ جائے گا, نہیں پڑھے گا وہاں.
نہیں پڑھتے نا. اگر ماں باپ زبردستی بھی کرے کسی طرح تو بھی, لیکن وہ جو دین کی محبت ہے, قرآن کی محبت, تو خیر سے محروم ہی ہوگی. ادھر بھی دوسری طرف ٹیچر کا نقصان کیا ہوا کہ ایک بچہ جو اس کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بننے والا تھا, وہ اس کے قسمت سے نکل گیا, وہ چلا گیا. یہ معمولی چیز نہیں ہے. میں نے بیٹے کو اپنے مسجد کے امام صاحب کے پاس پڑھنے کے لیے قرآن بھیجا تھا, تو مجھے اس نے بتایا کہ وہ جانتے بھی ہیں, مارتے بھی ہیں, لیکن میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں, استاد سختی کرتے ہیں. کہتے ہیں ایک دن وہ گھر آیا تو اس کا ناک بہت زور سے رنگوایا تھا, پورا شام تھا, پھر بھی میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں. ایک دو دن کے بعد وہ آیا روتا ہوا, تو کہتے کہ امی ان کے پاس بھیجنے سے نا آپ کو سوائے میری ٹانگ فریکچر کے نا اور کچھ نہیں ملنا, کیونکہ مطلب قرآن پڑھنے کا جو ہے آپ جس مقصد کے لیے بھیج رہی ہیں تو یہ چیزیں آپ کو اتنی شرما ملیں. وہ بس تو پھر اس کے بعد پھر تھوڑا سا میں الرٹ ہو گئی, میں نے کہا نہیں کہ اب روز روز کا جو ہے بالکل دین کے معاملے میں بھی اور دنیا کے معاملے میں بھی مطلب بچے سیکھتے نہیں ہیں. بالکل مثلاً ایک ڈاکٹر ہے, بہت ہی اچھا ڈاکٹر ہے, لیکن آپ جاتے ہیں تو خط کے سب بےزتی کرتا ہے, پھر کیا کریں گے, دوبارہ نہیں جائیں گے, ہے نا. تو ڈاکٹر محروم ہوگی اور آپ بھی ہر طرف خیر سے محروم ہی ہوگی. یہ جو قرآن پاک کی مثال ہے, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے گھر کے سامنے ہی مسجد تھی اور مسجد کی دو بڑی بڑی گیلریاں تھیں, ایک طرف ایک استاد بیٹھتے تھے, دوسری طرف دوسرے استاد بیٹھتے. تو میرے والد مجھے چھوڑ کر آئے ایک استاد کے پاس, تو ابھی مطلب دوسرا تیسرا دن تھا, تو استاد جی کے پاس اس طرح مسواک پڑے ہوتے تھے ان کے آگے, جی مسواک پڑے ہوتے تھے, اور جو بچہ پڑھتا نہیں تھا وہ اس کی طرف مسواک پھینک دیتے اور اس کو کہتے تھے اسے اٹھا کے لاؤ. اچھا ایسے ہی انہوں نے میری طرف مسواک پھینکا, نہیں پڑھ رہی ہوگی. مجھے اتنا ڈر لگا کہ میں وہاں سے چیخے مارتی ہوں سیڑھیاں اتری گھر پہنچ گئی, استاد جی کے پاس جانے کے بجائے گھر چلی گئی. پھر انہوں نے اتنا زور لگایا سب نے کہ تم مسجد چلو, میں نے جانا ہی نہیں, جانا ہی نہیں, رونا شروع کر دیتی تھی. پھر بالآخر وہاں سے اٹھا کے میرے والد دوسری گیلری میں چھوڑ کر آئے اور ان کو سمجھایا کہ اس کو مارنا نہیں, ڈانٹنا نہیں, کیونکہ پڑے گی. تو میں یہ سوچتی ہوں کہ جو میرے یہ استاد جی ہیں جنہوں نے مجھے پڑھایا, اور پھر میرے بعد میرے سارے بہن بھائی جب تک ہم اس علاقے میں تھے ان کو پڑھایا, انہوں نے اپنے لیے کیا کمایا. جب یاد آتا ہے میں ان کے لیے دعا کرتی, کیونکہ قرآن مجھے صحیح پڑھنا انہوں نے سکھایا, اور جنہوں نے سختی کی وہ میں نے 6.5 سال کی عمر میں قرآن الحمدللہ ختم کر لیا تھا. میں ہوں گی کوئی 4 سال کی جب مجھے چھوڑنے گئے مسجد میں, تب 4 سال کے بچے کو اگر آپ چاہے آپ مسواک سے ہی مارے, وہ پھر ہاتھ کھڑا کر کے ایسے مارتے تھے ہاتھ, بچے پٹتے دکھائی دیتے تھے سامنے سے نا. تو اس چھوٹی سی مثال سے ہم سب سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ہم اپنے طالب علموں پر نہ روا سختی کریں گے یا کسی پر بھی کریں گے, وہ ہم سے چلا جائے گا. جب وہ چلا جائے گا تو خیر سے محرومی ہو جائے گی, معلوم نہیں وہ کتنی بڑی بزنس ڈیل ہو. آخرت کی بزنس کی بات کریں, دنیا میں بھی بزنس ڈیلز ہوتی ہیں, لیکن اگر کوئی اڑ جائے تو کیا ہوتا ہے, ڈیل ختم ہو جاتی. تو یہ حدیث کے لفظ تو 4 ہیں, میں یحرم الرفق یحرم الخیر, رفق نہیں خیر نہیں. پیرنٹس بھی زبردستی اور انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. اگر آپ سوچئے میرے والد نہ انڈرسٹینڈ کرتے اور مجھے زبردستی وہیں بھیجتے تو میرا نہیں خیال میں پڑھ سکتی. تو ہمیں پیرنٹس کو بھی ایسے ڈسیزن لیتے وقت اور اپنے بچوں کے لیے بھی خود پڑھاتے وقت بھی, بعض اوقات ہم انہیں خود پڑھاتے وقت ان کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے. ایک مدرسہ کے کسی چلا رہے تھے, انہوں نے واقعہ سنایا تھا کہ ان کے یہاں کا بچہ حفظ کے لیے آ رہا تھا, تو ٹیچر نے شاید کچھ کہا اس کو, تو اس نے کہا کہ میں آپ کو ایسا پنچ ماروں گا کہ آپ اٹلانٹک اوشن میں گریں گے. بچے نے کہا, تو وہ کہنے لگے کہ اب آپ بتائیے کہ یہ بچہ جو اس طرح کی سوچ رکھے گا کیا پڑھے گا اور کیا کرے گا. تو ان کو میں نے یہ کہا, میں نے کہا کہ میں مطلب بچے کے یہ تو شاید استاد سے فیل نہیں کرتی, لیکن میں یہ سوچتی ہوں کہ اگر استاد نے مطلب اس سختی کی ہے تو وہ اس کا ریئیکشن ہو سکتا ہے, تو دونوں طرف سے دیکھنا چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ بچے ایسے ایسے نفرت رکھتے ہیں بعض اوقات استادوں سے,
کہ انہوں نے پھر ان کے والد کو بلایا اور کہا کہ ہم آپ کے بچے کو نہیں رکھنا چاہتے, مطلب اس نے یہ کیا ہے. اب والد نے بچے کے ساتھ سختی کی تو وہ تو ہر طرف سے بچہ پس گیا نا, مطلب اس کے دل میں تو نرمی نہیں آئی تھی کہ والد نے بھی زبردستی کی کہ مطلب تمہاری وجہ سے مجھے ذلیل ہونا پڑا, کیونکہ ہم اپنی ذات بیچ میں لے آتے ہیں اور استاد کا بھی اس طرح سے یہ بھول رہا تھا اس پر کیا گزر رہی. تو آپ سب قرآن کے اسٹوڈینٹس ہیں, قرآن کے ٹیچر بھی ہیں, دین کے نمائندے ہیں, کیا ہونا چاہیے؟ جو لوگ دین کے نمائندے ان کو بہت زیادہ نرم ہونا چاہیے, کیونکہ دین سیکھنا جو آج کل کے بچوں کے لیے میڈیا کے دور میں اتنا زیادہ, ہر ایجوکیشن کو دین سکھانے کے لیے بہت زیادہ نرم ہونا چاہیے. اگر اسے تھوڑی سی بھی سختی کی جاتی تو فوراً اکتا کر اس چیز کو چھوڑ دیتے ہیں, کیونکہ باقی سارے سبجیکٹس اتنے کلرفل ہوتے ہیں اور قرآنی قاعدہ جو کلرفل کیا چند دبیوں میں دبنا رنگ بھر دیا, اس طرح تو کلرفل نہیں نا, جیسے انگریزی یا دوسری لینگویجز پڑھنے کے لیے اتنے ڈیوائسز نکل آئے. تو ایسی صورت میں وہ بچہ تو پہلے ہی بتایا ہوا اور اوپر سے اگر اس کو پیار محبت نہیں ملے گا کہیں سے کچھ بھی نہیں جو اس کے لیے اٹریکشن کا باعث ہو تو وہ بچہ نہیں پڑھ سکے گا. قرآن میں جیسے آخرت کے بارے میں ہی ہے تو جس کا مفہوم ہے کہ اگر ہم نے آپ کو نرم کو نہیں بنایا ہوتا yes. تو لوگ آپ کے دروازے سے چھٹ جاتے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نرم بنایا تو ہم دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی کامیابی آج تک کسی کو نہیں ہوتی. بالکل بالکل, جتنی نرم اتنی بڑی ہے. نیکسٹ حدیث کون پڑھے گا؟ پڑھیے زور سے پڑھیے. ان اللہ رفیق ویوتی علا رفیقی رفقی وما لا یوتی علا الرفی وما لا یوتی علا ما سواہ. عائشہ رضی اللہ عنہ وائف آف پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نریٹڈ دی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ او عائشہ ان دی اللہ از جینٹل اینڈ ہی لوز جینٹلنس اینڈ ہی گیوز ڈیو ٹو جینٹلنس اینڈ ہی ڈز ناٹ گیو ڈیو ٹو ہارشنس and he does not give upon anything else besides it. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بتا رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کو بتا کہ اللہ تعالیٰ کو جینٹلنس پسند ہے, نرم نرم اور ہارشنس بالکل نہیں پسند کرتے اللہ. ٹھیک ہے, یعنی اللہ تعالیٰ لوز جینٹلنس. اچھا بات دیکھیے تو دو طرح ہوتا ہے نا, ایک تو یہ کہ آپ بائی نیچر ہی رفیق ہیں نرم سے, کچھ لوگ ہوتے ہیں نا دے ویری پولائٹ, کچھ لوگ ہوتے ہیں بائی نیچر اسٹرانگ ہینڈیڈ اور سخت ہوتے ہیں, تھوڑے مزاج ہوتے ہیں نا, زمین میں کچھ زمینیں نرم ہوتی ہے کچھ پتھر ہوتے ہیں کچھ کیسے. تو ہم میں سے ہر ایک کا مزاج پڑتا ہے نا, مطلب مجھے پتا کہ میں بائی نیچر سخت ہوں تو اب مجھے بہت ایفرٹ لگانی پڑتی ہے نرم ہونے کے لیے. لیکن ایک شخص جو بائی نیچر مثلا ہماری پپی تھی, شی واز ویری کائنڈ اور بولتی بھی آہستہ تھی, اور ہمارے فادر بھی اسی طرح ویری کائنڈ ویری ہمبل ویری جینٹل, کبھی اونچی آوازیں نہیں سنی تھی ان کی کسی نے, آہستہ چلنا ہر چیز میں آہستگی. تو لیکن ہم تھوڑا سا ڈفرنٹ, آپ نے مجھے دیکھا ہی کبھی, تو ایفرٹ لگانی پڑتی. تو آپ بھی سبھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ بائی نیچر ہی جینٹل ہوں, ان کو ایفرٹ نہیں لگانی پڑے, لیکن کچھ لوگ بائی نیچر سخت ہوں تو ان کو ایفرٹ لگانی پڑتی. حضرت عمر بائی نیچر کیا تھے؟ سخت. لیکن جب اللہ کی بات آ جاتی تو کیسے ہو جاتے تھے؟ اپنا گال زمین پہ رکھ دیتے تھے, آج ہی پیار کرتے تھے. اتنا غصہ آتا تھا کہ وہ ہر موقع پہ کہتے سنائی دیتے, اجازت ہو تو میں سر اڑا دوں. لیکن جب آپ کو روکا جاتا تو وہ کس طرح مان جاتے تھے, کیسے سٹاپ کر جاتے. دس از این امیزنگ کوالٹی کہ ایک دفعہ کہنے کی دیر ہوتی تو وہ نہیں بیٹھ جاتے تھے, بس جب روک دیا گیا تو روکتے نہیں. اور ایک موقع پر انہوں نے تھوڑی سی بحث کر لی تھی, وہ صلح حدیبیہ کا موقع تھا, تو اس کے بعد کیا ہوا تھا, کتنا پچھتاتے تھے اس بات میں, کتنا روتے تھے کیوں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کا معاملہ. تو ایسا ہوتا ہے, یہ نہ سمجھے کہ آج ہم یہ حدیث سن رہے ہیں اور ہم سوچ رہے ہیں اب ہم نرم ہو جائیں گے تو گھر جائیں گے تو اچانک نرمی کہیں سے ہمارے اوپر اتر لی جائے گی. نہیں, ہم اندر سے جو ہے نا وہی ہے, ہمیں ایفرٹ لگانی پڑے گی.
یعنی کہ کانشیسلی ہمیں سوچ کر کہ نہیں اس وقت مجھے ایسا کرنا ہے. اگر ایون آپ نے ڈسپلن بھی کسی کو کرنا ہے تو آپ اس کو نرمی سے فارملی بات کر سکتے ہیں مگر سختی اور شدت نہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ٹوٹ جائے گی چیز. جی شابش, بالکل جتنی ایفرٹ لگائیں گے اتنا ادھر زیادہ ہے, بالکل صحیح کہا. جی ضرور, پڑھتے ہیں لیکن صبح فجر کی نماز جو ہے نا ایکسسٹرا کرتے ہیں, لیکن جب ہم گیا ہوتے ہیں تو میں یہ نہیں, میں طریقے سے سختی کہاں کروں, مجھے آپ اس کا نرمی سمجھ جائے گا, لیکن کس طرح سے یہ چیز کوسچن کیا کریں. کوسچن کیا کریں مثلا, کوسچن جو میرا یہ ہے کہ کس طرح سے بچوں کو یہ جی آپ بچوں کو آپ نے بتایا نا کہ آپ ان کو سمجھاتی بھی ہیں اور ان کو بتاتی بھی ہیں اور وہ سب کچھ ہوتا ہے, لیکن پھر صبح وہی معاملہ ہوتا ہے. ایج کبھی ہوتا ہے کہ ہماری ایج میں نیند کم ہو جاتی ہے مگر ان کی ایج میں نیند زیادہ گہری ہوتی ہے, ان کی اتنی فکر میں پریشانیاں نہیں ہوتی, وہ جلدی نہیں اٹھتے باہر, یہ نہیں کہ جان بوجھ کے کرتے, وہ بےچاروں کے بس کی بات ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے ہم انہیں فوڈ کیا دے رہے ہیں, وہ سو کس وقت رہے ہیں, کئی فیکٹر ہوتے ہیں. پھر دوسری بات یہ کہ ان کا اپنا ضمیر خود سے کتنا جاگا, وہ خود کتنی ایفرٹ لگا رہے ہیں, یعنی کہ الارم انہوں نے خود لگانا شروع کیا یا نہیں, یا کوئی اور ان کے لیے انسینٹیو ہے یا نہیں, تو ان کی پرسنالٹی کے مطابق ان کی کاؤنسلنگ کر کے ان کی ہیلپ کرنی پڑے گی. دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ ایسا کچھ بھی کرے, جب صبح نہیں اٹھے یا کوئی بھی اور غلطی کرے, تو بعد غصے سے نہیں, کسی شدت سے نہیں, چیخ چلا کے نہیں, آرام سے بیٹھ کے آپ ان سے بات کریں اور پوچھے کہ آپ نے جو ایسا کیا اس کا نتیجہ کیا ہوگا. مثلا ابھی ہم جیسے حرم میں تھے تو ایک سورت قیامہ شاید پڑھی جا رہی تھی, ایک اور سی اتنی زبردست قرآن تھی نماز کی کہ بہت ہی زیادہ میرے دل کو لگی. تو مجھے ظاہر ہے کہ جو چیز خود کو اچھی لگے تو سب سے زیادہ کیا دل چاہتا ہے انسان کا, شیئر کرے اور اس کے پیاروں کے پاس بھی بولے. سب سے پہلے بچوں کا خیال آتا ہے نا کہ اللہ ان کو بھی ہدایت دے اور ان کو. تو مجھے اسی کا فوراً خیال آیا کہ اگر یہ آیتیں آج اس کو سمجھ پوری آ جائیں تو یہ کیسا انسان بن جائے. مجھے تو اتنی ایفرٹ ہی نہ لگانی پڑے جتنی مجھے دن رات لگانی پڑتی ہے, وہ اپنا کام خود کرنے لگے گا نا, لیکن قرآن اس کو بتائے گا کیا کرنا ہے. تو میں نے آیا تو نماز کے بعد تو میں نے کہا کہ تمہیں کیسا لگتا ہے جب اللہ کا کلام سمجھ میں نہیں آتا, ایسے دیکھنے لگا. میں نے پھر سوال کرا, میں نے کہا تمہیں کیسا لگتا ہے جب اللہ کا کلام تمہیں سمجھ میں نہیں آتا. کہتے تھے اٹ موٹیویٹس می ٹو لرن مور. میں نے کہا چلے شکر کہ اگر اور میں یہ پوچھتی ہوں تمہیں کیسا لگتا ہے جب امام رو رہا ہوتا ہے اور تم رو نہیں سکتے, تمہیں کیسا لگتا ہے جب اوروں کے دل اللہ کے قریب ہوتے ہیں اور تمہارا دل دور ہوتا ہے. تو سوال کیا کریں ہمیشہ, اپوزٹ جا کے بات کیا کریں تاکہ وہ خود سوچے, اور ہم اس وقت ان کو بلڈ اپ کرنے میں مدد دے رہے ہیں, ابھی ان کے بلاکس رکھے جا رہے ہیں, مدد دے رہے ہیں نا, بچے ہیں جب. تو جب وہ سمجھ جائیں گے تو ایک دن پھر انشاءاللہ اپنی ذمہ داری خود لے لیں گے. دعا کرتی ہوں جیسے جیسے سورہ کہا کی دسویں آیت کی ہے, زیادہ تر دعائیں رحمت سے ریلیٹڈ ہیں. اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ میرے میں شاید نرمی اتنی نہیں ہے اسپیشلی بچوں کے ساتھ, تو میں کیا کروں, لائک رحمت کی زیادہ دعا کروں یا خیر کی کروں, دونوں کروں؟ اگر میں کمپیئر کروں تو واٹ شوڈ آئی, دونوں ہی اکولی امپورٹنٹ, اور اگر رحمت کی کروں تو خیر بھی اسی آ جائے گی انشاءاللہ آ جائے گی. اور دوسرا اس سے بہت ملتا جلتا سوال ہے کہ بچوں نے کس طرح, ایکچولی مشکل پتہ کیا ہے, دیکھیے اگر سارے دن میں آپ ایک دفعہ فارم سخت ہو جائیں کافی ہے, 99% نرمی 1% سختی. نرمی سے زیادہ نہیں کہا کروں, زیادہ نہیں کہا کروں. ایکچولی مسئلہ پتہ کیا, میں نے بہت انالائز کیا نا, کیونکہ میں خود ماں ہوں اور کر کر کے کڑ کڑ کے اور رو رو کے اور کیا کیا کرتے ہیں ہم بچوں کے لیے, تو مجھے یہ لگتا تھا میری ایکسپیکٹیشن ہائی ہے. ہم ان بیچاروں کو وہ بنانا چاہتے ہیں وہ شاید اس کام کے لیے بنے گئے. جی جی, جو اب ہم نے کچھ اچیو کیا کچھ بھی دین دنیا میں سے, ہم چاہتے ہیں وہ ابھی اس لائن پر لگ جائیں اور کچھ بن کے دکھائیں.
کتنے ہی بچے خودکشی کر جاتے ہیں، کتنے ہی بچے مصیبت کا شکار ہو جاتے ہیں، کمپلیکس کا شکار ہو جاتے ہیں جب وہ ماں باپ کی توقعات کو پورا نہیں اترتے. تو ان کو بچہ سمجھے. میرے سال میرا بیٹا اس نے ماشاء اللہ گفٹ کر لیا. وہ مدرسے میں نا چھٹی کے چکر میں رہتا تھا، استاد بھی سختی کرتے تھے. اب میں اس کو چھٹی کرنے نہیں دیتی، زبردستی پرنسپل کو فون کرتی ہوں، گاڑی پہ کروا دیتی. تو جاتا وہ ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ آپ جیسی دادا ماں میں دنیا میں کہیں نہیں دیکھی. کل وہ کہے گا میری ماں سے بڑی اچھی ماں تھی کوئی. بس اچھا ایک اور بات یہ ہے کہ بہت سی باتوں کا جواب نہ دیا جائے. ہم ہر چیز کو کلیریفائی کرنا چاہتے ہیں، ہر چیز میں ڈیفنسو ہو جاتے ہیں، ہر چیز میں کچھ نہ کچھ ہم چاہتے ہیں کہ ایسا نہیں ایسا ہو، جو ہم چاہتے وہ. کچھ چیزوں میں خاموشی اختیار کر لیتے. اچھا ٹھیک، میں ہوں زیادہ سو والی، پھر کیا کریں آپ بتاؤ. اپنے آپ کو اصل میں مشکل یہ ہے کہ ہم گفٹس پہلے کروانے اور اس کی سمجھ بعد میں دے دی. پیار کرنا، اللہ تعالیٰ کی عظمت، اللہ تعالیٰ سے محبت بھی تو ڈال دی ہے. ہم جیسے ابھی حج پر تھے نا، تو جیسے جو بھی ہے تلبیہ شروع ہوا تو میں اسے بار بار کہہ رہی تھی کہ تلبیہ پڑھو، اونچا پڑھو، کیونکہ ہم تو نہیں پڑھ سکتے. تلبیہ پڑھو، سب سے بہترین حج ہوتا ہے جس میں تلبیہ اور قربانیاں ہوتی. تو اچھا میں نے دیکھا کہ اس کو کوئی خاص تھوڑا سا پڑھتا پھر تھک جاتا تو اثر کوئی نہیں ہو رہا. تو پھر میں نے اس کو جب وہ تلبیہ کی حدیث سنائی تو میں نے دیکھا اس میں امپروومنٹ آئی. پھر ایام تشریق میں تکبیرات کے دن تھے، پھر وہ سب تکبیریں پڑھو، تکبیریں پڑھو، شام تکبیر پڑھو، لیکن وہ تھوڑے سے پڑھتے پھر چپ. قرآن پڑھ رہا ہے، تلاوت کرے جا رہا ہے، کہ نہیں آج کے دن تلاوت کا نہیں، آج کے دن تکبیرات کا، تکبیرات پڑھو. اچھا اتنے میں ہم لوگ منا میں جا رہے تھے تو سامنے کے بورڈ پہ بڑی بڑی حدیثیں لکھی ہوتی ہیں کہ جو بھی تکبیر پڑھنے والا تکبیر پڑھتا ہے، تحیل پڑھتا ہے، اس کے لیے جنت کی بشارت ہے. اور بڑی موٹیویٹنگ ہے. آپ یقین کرو میں نے اسے کہا دیکھو ادھر میری ویل چیئر دھکیل رہا تھا، میں نے کہا دیکھو تو پتا ہے کہ تکبیر پڑھنے کا اجر کیا ہے. جب میں نے اسے حدیث سنائی آپ یقین کریں اس کے اندر ایک ذرا جھجک نہیں، اس نے بھرے بازار میں گزرتا جا رہا تھا اور بلند آواز میں تکبیریں پڑھے جا رہا تھا، پڑھے جا رہا تھا، پڑھے جا رہا تھا. پھر نہیں تھکا، مجھے ڈر ہوا کہ اب اس کا گلا نہ بیٹھ جائے کیونکہ اتنی زور سے پڑھ رہا ہے. لیکن صرف وہ حدیث سنانے کی دلی، اس کلام میں بہت برکت ہے. ہماری باتوں میں وہ اثر نہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں. ہمیں نالج حاصل کرتے رہنا پڑے گا. جی آئی ایم ناٹ اے مدر، بٹ ایک اپنے ایکسپیرینس، اپنے دوستوں کے ایکسپیرینس سے کہ بعض دفعہ پیرنٹس بچوں کو بول بول کے ہر بات پہ بول کے اور اتنا ان کو وہ کر دیتے ہیں کہ جب پھر کوئی ان کو حدیث بھی سنانا چاہے یا قرآن کی آیت بھی سنانا چاہے یا چاہے کوئی بہت ہی اچھا چھوٹا سا 5 منٹ کا لیکچر بھی ہو تو پھر بچے منع کر دیتے ہیں. آئی ہیو سین پیپل واک اوے. میں ان کو کہتی ہوں کہ اٹس 5 منٹس، تم 20 منٹ ٹی وی دیکھ لو، آدھا گھنٹہ دیکھ لو، دس از 5 منٹ. لیکن وہ اسلام سے ہی دور ہو گئے ہوتے ہیں. تو آئی تھنک ٹرائی کہ ہر بات پہ نہ کریں، گیو دم سم ٹائم. یس، گیو دم ٹائم. وہ حدیث ہماری ایون مطلب فرینڈس میں ہماری باتیں شاید کم ہوں گی تو حدیث کی جب کوئی بات ہوتا ہے تو اس کو شاید اہمیت ملے گا. السلام علیکم. اصل میں استاد میں جو اپنی بچوں سے جو ایکسپیرینس مجھے ملا میں شیئر کر دیتا ہوں کہ کسی کے گھر کے اور کسی کے بچے کے سوالو کر کے کہیں سے جاب نہیں ملے گی، اپنے آپ میں ملے گی. ہر بچہ الگ ہوتا ہے اور ہر ماں الگ ہوتی ہے، کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. اور اپنے بچے کے حساب سے سوچ کے بہت سلولی پلاننگ کرے اور بہت ہی برداشت کے ساتھ پلاننگ کرے اور اپنی جو جاب ان سے چاہیے وہ اپنے آپ کو کوشنیبل کر کے ان کے سامنے کھڑا کر دیجیے. جیسے میرے بچے جو فجر کے نماز میں نہیں اٹھتے تھے تو اس کا بہت شوق یہ اسکیٹنگ شوز کی خریدنا تھا اسے، تو بولتے تھے میں دوں گی، بولتی تھی آتے تھے میں پڑھ رہی تھی، میں پڑھتی رہتی سنتے ہوں کرتی تھی اور
کہ آپ سنتی نہیں ہے, جواب بھی نہیں دیتی, دینا نہیں آپ کو, ہاتھ دینا ہے. تو دو دن ہو گئے, پھر تیسرے دن آئے, پھر میں بولی, پھر میں جب ایک ہفتے سے ایک مہینے سے 14 سال ہو گئے تمہارے پیچھے, میں شوق کرتی ہوں کہ تم بھول کے نماز پڑھ اٹھ کے, تو جب میں بلاتی ہوں تم اٹھتے کیوں نہیں ہو, تو جب تم الارم لگا کے خود اٹھ جاؤ گی اس دن مل جائے گا. ویری گڈ, کیونکہ میں سمجھوں گی تم اللہ سے اور مجھ سے محبت کرتے ہو, اور میں نے جو آیت تمہیں سناتی ہوں جو حدیث ہے وہ تم پہ اثر کرتے ہیں, یا تم ایسے میرے لیے خاموش ہو جاتے ہو. تو چھوٹے بچے بھی صحیح ہو گئے, دونوں آ کے پوچھے میرے ساتھ, ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا, تو ہمیں الارم کی گھڑی خرید دیجیے. الحمدللہ صبح فجر میں خود ہی اٹھ جاتے ہیں. میں بولے آہستہ آہستہ ہر معاملہ ایسا ہی ہوگا, یہ سختی ہونا چاہیے. مجھے لگا کہ اس سے مجھے بہت فائدہ ملا. ہم لوگ جو بچوں کو بات بتاتے ہیں تو سمجھنے کا ٹائم نہیں دیتے. ہم حدیث سنا رہے ہیں جانا بس فوراً اس کا مطلب, جی ہم ٹائم نہیں دیتے. ہمیں تو سمجھ آئی نہیں ہوتی ہے بات, لیکن ان کو تو سمجھنے کا ٹائم نہیں دیتے. ایک دفعہ میں نے اپنی ایک بیٹی کو بہت سخت ڈانٹا تو کہنے لگی کہ مجھے سمجھ نہیں ہے آپ نے مجھے کس بات پہ ڈانٹا. تو مجھے اس کی سمجھ میں آئی کہ بعض اوقات ہم یہ بھی نہیں بتاتے کہ ہم کیوں ہم غصہ بس نکال رہے ہیں, کہ ہمیں غصہ آ گیا ہے اس لیے ہم نے بول رہے ہیں آپ کے اوپر. بالکل ایسی بات ہے, میرے بچے نا جب یہاں آ جاتے نا دلّی میں, اذان ہوتی ہے اس کی بڑی بہن کہتی جاؤ بھیا نماز کے لیے, جاتا ہوں جاتا ہوں, یوں کرتے کرتے جماعت کھلے گی پھر جائے گی, بھیا جاؤ یقین کرے وہ ایک دو آ جاتے ہیں یا جاتے نہیں ہیں. اور کیا کہتے ہیں, مما ہم پانچ نمازیں مسجد میں پڑھتے ہیں. بھائی مجھے کیسے یقین ہے, میرا دل کیسا مطمئن ہے کہ آپ پانچ نمازیں مسجد میں پڑھتے ہیں, بھائی یہاں تو پڑھتے نہیں ہیں, میں کس طرح یقین کروں آپ کی بات پہ بیٹا, مجھے یقین نہیں ہے. کبھی کبھی میرے بلڈ ہائی ہوتے ہیں, ناراض ہو جاتی ہوں, ان سے بات بھی کرتی ہوں کہ وہ کہتے لوگوں کو نماز پڑھتے ہیں مقامی دارالعلوم سے, لوگوں کو ہم طواف کرتے ہیں, ہم وہاں سے نمازیں بھی پڑھتے ہیں, فجر کی بھی پڑھنے جاتے ہیں ہم, لیکن نا میرا میرا دل نہیں کہتا کہ فجر بھی پڑھتے ہیں. بس دعا کیا کرے ان کے لیے, کرنا وہ بھی یہ کہتے ہیں دعا کیا کرے. صحیح بات, آپ ناراض کیوں ہو جاتی ہوں؟ ہاں غصے کے بجائے اس غصے کو اور شدید دعا میں بدل دیا کرے. جس کو غصہ آنے لگے نا کہ یا اللہ پھر اس کو ہدایت دے, وہ دعا جب اس وقت نکلے گی نا وہ عام ٹھنڈے ٹھنڈے نہیں نکلتی. کبھی بھی نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے کہ اپنی اولاد کو بد دعا دی جائے. وہ بھی یہ کہتے ہیں, اور ماشاء اللہ بڑی حدیثیں پڑھتے ہیں الحمد للہ, جمعہ کا خطبہ دینے انہیں جاتے ہیں, بڑی اچھی اچھی باتیں بھی بتاتے ہیں. ٹھیک ہو جائیں گے آپ, اچھا گمان رکھیں, ٹھیک ہو جائیں گے. امام شیخ سدیس امام کی بات آپ سب نے کی کہ وہ جب غصہ آتا تھا وہ دعا دیتی تھی اللہ تمہیں حرم کا امام بنائے. ہم سب کو بھی کہتے ہیں مما وہ کھانا کھا رہی تھی, ان کی انہوں نے کھانے دیں گی جا دی, تو ان کی مما نے ان کو دعا دی تھی کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اس مسجد کا امام بنا دے. آپ بھی جو دعا دیتی تھی دعا بھی چھٹتا ہے. صحیح بات ہے, اس لیے جب یہ شہر اللہ کی جہاں دے دیتی غصہ جی. آپ کچھ کہیے. السلام علیکم, میں بتانا چاہ رہی تھی کہ پروفیشنلی ایک ڈاکٹر ہوں, اور کتنا پڑھتے ہیں ہم لوگ, 17 سال پڑھتے ہیں, پھر ہاؤس جاب کرتے ہیں, پھر جابس کرتے ہیں, لیکن جیسے استاد نے بتایا کہ حرم میں جاتے ہیں تو امام رو رہا ہوتا ہے اور ہمیں شرم آ رہی ہوتی ہے کہ ہمیں تو پتہ ہی چل رہا کہ میں کیا بول رہی ہوں, اور ہمیں 10% یا 20% جو کہ اگر ڈاکٹر تھوڑی اسپوکن عربی کھاتی ہیں تو 10-20% یا 30% ایک دم بہت سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے, لیکن جہاں سمجھ میں نہیں آتا تو ہوتا ہوں جو ہٹ جاتی. تو پھر میں سوچا کہ جب تک عربی نہ سیکھیں گے, اس خود سے نہ پڑھیں گے, اور اس طرح کے جیسے الہدا النور یا الف کے کورسز میں آفر آن جانا ہوتا رہتا ہے, لیکن وہی فیلنگ رہتی ہے کہ خود سے نہیں آتا اور خود سے سمجھ میں نہیں آتا. تو ابھی 1-2 مہینہ پہلے ہم نے یہاں پہ مدرسہ جاریات ہے مدارسہ میں, وہاں پہ عربی زبان سکھاتے ہیں اور ترسیب وغیرہ, وہاں کورس جوائن کیا, لیکن آپ کو میں بتا رہی ہوں کہ اب ہم وہاں جا رہے ہیں تو ہمیں وہاں پہ امی کہہ کے بلاتے ہیں. امی مطلب دیکھیں کہ ہم نے اتنی دنیاوی تعلیم حاصل کی اور اپنے آپ کو کامیاب سمجھنے والے اور بچوں کو اتنا پڑھانے والے, لیکن اب وہ کلاس جو بیسک کلاس ہے ہماری, میں نے اپنی فرینڈ جو 40 ایئر سے ابو ہیں سارے کے سارے, ان سے کہا کہ
ہم لوگ اس عمر میں ہم لوگوں کو خیال آ رہا ہے پڑھنے کا, تو کچھ ایسا ہونا چاہیے کہ جو بچے ہیں جن کے چھوٹے بچے ہیں ہم کچھ ایسا انسینٹیو کر سکیں کہ وہ اب سے ہی پڑھنا شروع کر دیں. یعنی جیسے مونٹیسری میں اپنے بچوں کو انگریزی سکھا رہے تھے اور خود انگریزی میں بات کر رہے تھے, اب کی ماؤں کو ایسا ہونا چاہیے کہ انہیں عربی آئے اور وہ عربی میں اپنے بچوں سے بات کریں. تو اس کے لیے سجیشن یہ تھی کہ مجھے تو سمجھ میں نہیں آیا, میں نے ان سے کہا کہ ہم فیس بک پہ ایک لگا سکتے ہیں انسینٹیو کے طور پہ کہ دیکھو اتنے بوڑھے ہو کے لوگ عربی سیکھ رہے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ جلدی سیکھ لیں, کیونکہ قرآن تو جب تک سمجھ میں پورا آ ہی نہیں سکتا جب تک آپ خود زبان کا پتا زبان کا ہی نہ پتا. اور بچوں کی جیسے آپ نے بات کہا تو بچوں پہ اثر ہی تب ہوتا ہے جب وہ خود سمجھتے ہیں خود پڑھتے ہیں. ماں باپ کے کہنے کی جو بہت چھوٹی عمر ہوتی ہے اگر وہ گزر گئی تو پھر اس کے بعد بہت مشکل ہو جاتا ہے ٹرین کرنا. تو اس طرف لوگوں کو اٹھا لانے کا کہ آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ دوسروں کو ہم موٹیویٹ کریں؟ میں دیکھتی ہوں کہ بچوں کے پاس ٹائم ہوتا ہے لوگ ضائع کر رہے ہوتے ہیں, یعنی اسکول کے بعد کالج کے بعد جو یگسٹرز ہیں جو نیکسٹ جنریشن آئے گی اس کو بنا سکتے ہیں, تو اس کے لیے آپ کی طرف سے کوئی سجیشن اگر ہوگا. اور میں نے یہ کہا ہے کہ اسلام آباد میں اسکول کھولا ہے اب الحمد للہ اس کی دوسری برانچ بھی کھل گئی ہے, اس میں ہم نے انگلش عربک دونوں کمپلسری رکھی اور بچے ماشاء اللہ بچپن سے سیکھ رہے ہیں کر رہے ہیں لکھ رہے ہیں پڑھ رہے ہیں. ابھی تیسرا سال مکمل ہوا ہے اس ستمبر میں, اور میں سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر بہت صلاحیت رکھی ہے ہم اس کو استعمال نہیں کرتے, تو جتنا ارلی وہ شروع کر دیں. اب اگر آپ کا بچہ کسی ایسے اسکول میں جاتا ہے جہاں عربی نہیں سکھاتے تو گھر پہ ٹیوٹر رکھ لیں. ہم دنیا کے بھی تو ٹیوشن رکھتے ہیں نا, انگریزی سکھانے میتھ سکھانے پتہ سے کیا کیا, عربی کی ٹیوٹر رکھ لیں, یہاں تو آپ کو کوئی نہ کوئی مل ہی جائے گا, اور اگر بڑے بھی ہو گیا تب بھی رکھ لیں تو ان شاء اللہ فائدہ ہوگا. اصل بات یہ کہ ہم اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہماری پرائرٹی کیا ہے, ہم بچوں کو کیا بنانا چاہتے ہیں, سچی دل سے سچا سوال کریں اپنے آپ سے کہ آپ اپنے بچوں کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں, کیا ویژن ہے ہمارا, کہاں کھڑا ہوا, کیا بنے ہے نا. لیکن ہم میں سے کتنے لوگ کہتے تو ہیں مگر واقعی دن رات ان کی تمنا تڑپ اور دعا یہ ہوتی کہ اللہ کو آخرت میں کامیاب کرے. جتنی ہم ایفرٹ لگاتے ہیں ان کی دنیا کی کامیابی کے لیے کیا اتنی ہی ہم لگاتے ہیں آخرت کے لیے؟ اور کوئی قربانی کرنے کو تیار ہے؟ زیادہ تر ہم حفظ کروا دیتے, بہت اچھی بات ہے, میں حفظ کے خلاف نہیں ہوں, آئی ایم ویری پرو ٹو حفظ, لیکن صرف حفظ کرنے سے معاملہ حل نہیں ہوگا کیونکہ حفظ میں مطلب ان کو پتہ نہیں ان کے اندر کچھ نہیں جا رہا, وہ ان کے اوپر بوجھ بن رہا ہے ان کا. اگلی حدیث پڑھیے. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا السلام علیکم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علیکم, لیکن سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا السلام علیکم ولعنکم اللہ وغضب علیکم. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہیے عائشہ نرم کو اختیار کر اور سختی اور درد کلامی سے ہمیشہ پرہیز کر. انہوں نے کہا کیا آپ نے نہیں سنا کہ یہودی کیا کہہ رہے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم نے نہیں سنا کہ میں نے انہیں کیا جواب دیا؟ میں نے ان کی بات انہیں پر لوٹا دی اور میری ایک ان کے بارے میں دعا قبول کی گئی اور ان کی میرے بارے میں قبول نہیں کی گئی. یہ ہے وہ طریقہ کہ جس میں یعنی نرمی کا عملی مظاہرہ کیا ہے کہ ایسے موقع پر جو بہت اشتعال دلانے والا ہے, اب ایک شخص آیا وہ آپ کو گالی دے رہا ہے یا آپ کو بد دعا دے رہا ہے اور پھر بھی آپ جواب میں
اپنے ٹیمپر کو کنٹرول کیے ہوئے ہیں اور آپ بدلا بھی لیتے ہیں لیکن کوئی بڑی مشکل ہی نہیں ہوتی. یہود آتے ہیں آپ کو بد دعا دیتے ہیں, السلام علیکم کا مطلب ہے آپ پر بہت آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن لیتے ہیں, سمجھ جاتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا, لیکن صرف اتنا کہتے ہیں وعلیکم, جو تم نے کہا وہ تم ہی پر لوٹے, بدلا ہو گیا پورا. دوسرا ریاکشن حضرت عائشہ کا, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہیں, وہ سخت غصے میں ہے, اشتعال میں, جیسے عام طور پر ہم سب خواتین ایک دم فلیئر اپ ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے دو لفظ اور بڑھائے, السلام علیکم کے جواب میں السلام علیکم کہنے کے ساتھ کہا ولعنکم وغضب علی. ریاکشن ہے نا, خاتون اور مرد کے ریاکشن میں فرق ہے, ایک نبی اور ان کی زوجہ کے ریاکشن میں فرق ہے. یعنی کہ انہوں نے اپنے لحاظ سے اپنی ایمانی غیرت کا ثبوت دیا نا. تو آپ نے فرمایا کہہ رہے ہو عائشہ نرمی اختیار کرو, کس وقت کہہ رہے ہیں, کس کے لیے کہہ رہے ہیں, کہاں کہہ رہے ہیں, سوچئے, موقع دیکھیے. بجائے اس کے کہ آپ کہتے شاباش عائشہ تم نے بہت اچھا کیا, اب میں مان گیا کہ واقعی تم مجھ سے محبت کرتی. لیکن آپ نے انہیں کو روکا کہ نہیں نہیں آپ کو ایسا نہیں کرنا, ان کے فائدے میں کہ ہمارا اخلاق ایسا نہیں ہوگا. تو فرمایا سختی اور بد کلامی سے بچو. انہوں نے جواب دیا کہ آپ نے نہیں سنا انہوں نے کیا کہا. آپ نے فرمایا کیا تم نے نہیں سنا تو میں نے کہا, میں نے ان کی بات انہیں پہ لوٹا دی, میری بات ان کے بارے میں قبول کر لی گئی اور ان کی قبول نہیں کی گئی. کس قدر حکمت کی بات ہے. تو اس حدیث سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ ایسے مواقع پر کلام طویل نہیں مختصر ہونا چاہیے, آپس کے لڑائی جھگڑے فتنے فساد کے موقع پر. اور کیا سیکھا آپ نے اس سے؟ غصے پہ قابو. یس, یہ جو بدلے والی بات ہے قرآن, اگر کسی سے بدلہ لینا بھی تو صرف اتنا, اگر ایک لفظ بھی زیادہ کہا تو آپ ظالم بن گئے. اور ہم ایک کیا کہیں کہ بھی ٹھنڈے نہیں ہوتے. اور تربیت کہ کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ہی تربیت کر دی. اگر ہمارا بچہ کوئی کہے, حضرت عائشہ چھوٹی تھی نا بلکہ, تو اگر ہمارا بچہ کوئی ایسی حرکت کرے تو ہم کیا کریں گے؟ خوش ہو جائیں گے, کتنا کانفیڈنٹ ہے. آج ہم نے کانفیڈینس کے نام پہ بچوں کو بدتمیز بنا دیا. بڑوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں, وہ چھوٹوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں, کہتے جی بہت کانفیڈنٹ ہے ہمارا بچہ, وہ تو سروائیو کرنا جانتا ہے, جواب دینا جانتا. اور کیا بات سمجھ میں؟ جی بد دعا اثر نہیں کرتی جب تک کہ کوئی بد دعا کے اہل نہ ہو. اور بات جامع اور مختصر اور ٹو دا پوائنٹ ہونی چاہیے, دلیل کے ساتھ ہونی چاہیے, ایررلیونٹ باتیں نہیں کرنی چاہیے. یس, بالکل, اس میں سے ہم نے کون سے چوز کرنا ہے. اور آپ دیکھیے اس میں حضرت عائشہ کی آنےسٹی, بات ان کے خلاف جا رہی ہے نا یہاں, اور روایت بھی وہی کر رہی ہے, بات ہو بہو ویسے ہی روایت کری جیسے واقعہ ہوا کہ میں نے یہ کیا تھا اور مجھے یوں سمجھایا گیا تھا. کیا ہم کبھی اپنی کوئی سچویشن کسی کو اس طرح بتائیں گے؟ کتنی گریٹنیس ہے. ہم سے تو ایسی غلطی کوئی ہو جائے تو ہم الٹا کیا کرتے ہیں, اس کو گواہ ہی کرتے رہتے ہیں, اس کی تعویل ہی کرتے رہتے ہیں, اتنے ڈیفنسو رہتے ہیں, میں نے یہ اس لیے نہیں کیا, اس لیے نہیں کیا, یہ کیا, آگے سے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتے ہیں. حضرت عائشہ نے کیا جسٹیفائی کیا اپنے آپ کو جب ان کو سمجھایا گیا کہ ایسا نہیں؟ اگلی حدیث کون پڑے گی؟ یون زاؤ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نرمی خوبصورتی دینے والی چیز ہے اور سختی بدصورت بنا دیتی. اور
اگلی حدیث کون پڑھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ألا أخبركم بمن يهرم على النار وبمن تهرم عليه النار على كل فريق حي سهل. سيدنا عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسے لوگوں کی خبر نہ دوں جو جہنم کی آگ پر یا جہنم کی آگ ان پر حرام ہے. یہ ہر اس شخص پر حرام ہے جو لوگوں کے قریب رہنے والا, نرمی کرنے والا, آسانی کرنے والا ہے. کیا مطلب؟ جو لوگوں کے لیے مطلب آسان کام ہوتے ہیں, کاموں کو آسان کرنے والا, تو آسان کرنے والا, اور جو نرم وہ ہے بات نرمی سے کرنے والا ہے. یہ ایسے شخص کے لیے بشارت ہے کہ جنت میں ان کے لیے مطلب وہی دوزخ کی آگ حرام ہے. اس سے بڑا خوش قسمت کون ہوگا جو دوزخ سے بچا دیا؟ ٹھیک ہے, کوئی اور کچھ کہنا چاہیے؟ بیریئرز نہ ہوں گے جی, بیریئرز لگتی جا رہی ہے جی, بیریئرز نہ ہو لوگوں کے قریب رہنے والا, یعنی اپنے آس پاس جو لوگ موجود ہیں ان کے حال سے واقف ہو, اور حد الامکان ان کی جو مدد کر سکتا ہے جتنا ان کے کام آ سکتا ہے. ڈسٹینس دو طرح کا ہوتا ہے, قریب قرب کا اپوزٹ بودھ ہوتا ہے نا, بودھ. ایک ہوتا ہے فزیکل ڈسٹینس, یہ لائن قریب ہے پہلے وہ لائن دور ہے. اب اگر وہ کوئی کہے کہ آپ تو دور ہیں تو کیا از اٹ پاسبل کہ میں فزیکلی ادھر قریب بیٹھ جاؤں؟ ایک یہ قرب ہے, اور ایک ہوتا ہے ذہنی یا قلبی, دل کی دوری. تو لوگوں کے قریب ہے تو کیا مطلب ہے کہ ہر وقت ان کے بیچ میں بیٹھا رہتا ہے, ان کے ساتھ لگا رہتا ہے؟ ایسا ہو کہ لوگ آپ لوگوں سے کریں, لوگ آپ سے کریں, محبت دو طرف ہوتی ہے یا ون سائڈ نہیں ہوتی. ایسے آپ کا کام, آپ کی سوچ اور آپ کا عمل اس طرح کا ہو کہ لوگوں کے دل میں آپ صحیح اس طرح آپ قریب, مطلب آپ اور ان میں چہرے بظاہر مطلب فاصلہ ہوگا لیکن لوگوں کے دل میں آپ اگر یعنی حقوق العباد آپ پورے طریقے سے ادا. تھوڑا سا اور سوچیے کہ جیسے خاندان میں مثلا آپ نے کئی کپلز دیکھے ہوں گے, کچھ کپلز قریب ہوتے ہیں, کچھ لوگ دور ہوتے ہیں. اب اس سے ریلیٹ کیجیے, قریب اور دور کا کیا معنی ہے؟ جیسے کہتے ہیں نا ویل کنیکٹڈ ہوتے ہیں. اصل قرب دلوں کا قرب ہوتا ہے, چاہے فزیکلی آپ کتنے بھی دور جواب. بالکل, ایک بات میں بتانا چاہ رہی ہوں, رمضان میں میں آپ کو پروگرام دیکھ رہی تھی اللہ کے ناموں کی, وہ بتا رہی ہوں, اسی وقت میں نے آپ کو سنا. تو میں اور میرے شوہر ہم دونوں سنتے تھے اس کو, تو جب آج آنا تھا مجھے تو میں نے بتایا کہ ڈاکٹر فرحت آج بھی آئیں گے, آج وہ جاب پر نہیں گئے, وہ کہتے ٹھیک ہے آپ جا کے دیکھ کر آئیں. یعنی ہم اتنے زیادہ قریب ہو گئے صرف ایک پروگرام دیکھنے کی وجہ سے, یہ بھی بہت بڑی قربت ہے الحمدللہ. بالکل, اور وہ جو کوئی کام نہ چھوڑنا چاہے, وہ جاب پر نہ جائیں, کہ ٹھیک ہے آج میں گھر پہ ہوں بچے کو لے کر آپ جائیں, تو یہ میرے لیے بھی بہت بڑی بات ہے. بالکل, یہ قربت کی بہترین یعنی مثال ہے کہ آپ کے ہم بہت قریب ہوئے. اور ذہنی قربت اور ذہنی بہت, ذہنی بہت کیا ہوتا ہے؟ ایک بندہ ایک بات کر رہا ہے, دوسرا اس کو سمجھ ہی نہیں دے رہا, وہ کچھ اور کہہ رہا ہے, وہ کچھ اور کہہ رہا ہے, وہ کچھ اور, وہ ایک مشرق ہے ایک مغرب ہے. وہ اپنی اپنی جگہ اپنا اپنا جی, آپ ڈفرینس آف اوپینین ہر ایک کا ہوتا ہے جی, لیکن ایک دوسرے کے دل میں ایک دوسرے کو نیگلیجنس, نیگلیکٹ کرنا, پروڈیوس اور غصہ پیدا کرنا ایک دوسرے کے, یہ دل کی قربت کا بہت بڑا ہے. بالکل, انٹلیکچولی دے کین بی ڈفرینس جی, وہ فرق بھی ہو سکتا ہے, دوری بھی ہو سکتی ہے, سمجھ نہیں سکتے نا. لیکن ایک چیز ہے کہ ہم ہیومن لیول پر سب ایک دوسرے کے قریب ہو سکتے ہیں. ایک شخص نے آہ بھری ہو مسئلہ اور دوسرے کے سر سے گزر جائے, اس کو احساس ہی نہ ہو کہ دوسرا آہ بھرتا. میڈم ایک شعر رکھتا ہوں جی, ضرور کریے. پیدا کے انسان کو درد دل کے لیے کچھ کام نہ کرو, ہمیں ایک دوسرے کے لیے پیدا کیا گیا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک دوسرے کی مدد کریں, ایک دوسرے کے کام آئیں,
بالکل جو ہم سے تھوڑے ہم اس سے جڑے بالکل گھر میں بھی اور گھر کے باہر بھی گھر میں پہلے مثلاً اگر آپ کو بچہ رو رہا ہے اور آپ اس کی آواز کو سنتے ہی نہیں سنی اور سنی کر دیتے تو کیا وہ آپ کو قریب سمجھے گا کہ ماں قریب ہے نہیں سمجھے گا جب تک ہم اپنے دلوں میں دوسرے پیدا نہیں کریں گے تب تک ہم ایک دوسرے قریب جی. ہوئے بالکل اگر آج کا دور تو یہ ہے کہ ہنسو تو ساتھ ہنسے گی دنیا بیٹھ کے نہیں رونا ہوگا چپکے چپکے بہا کر ہنسو دل کے دکھ کر رونا ہوگا آج کا دور مطلب ہنسن ہنسی کا دور ہے صحیح لیکن ہم نے اس دور کو مصنوع دور بنانا رحما و بینہم جیسے ہم نے ابھی پڑھی ہم دور میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا تم میں سے کچھ لوگ ہیں جمع یعنی آج بھی وہ لوگ ہیں زندہ جو جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ جمع ہیں کسی نے سوال کیا کہ ایک شخص ریلیجس ایجوکیشن بھی لیتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر خواہشات ہیں تو اس کا علاج کیا ہے دوائے شافی ایک کتاب بہترین علاج بتائے گا اس کو تو میں ایسے سب لوگوں کے لیے ریکمینڈ کروں گی کہ دوائے شافی اس کے آڈیوز بھی ہیں رائٹر ابن القیم الجوزیہ کی کتاب ہے اردو ترجمہ ہوا اور میں نے اس کو پڑھا ہوا ہے انٹرنیٹ پہ موجود ہے تھوڑی سی چونکہ اردو مشکل ہے سمجھ میں نہیں آتی اس لیے میں نے اسے ایکسپلین کیا ہوا بہت ہی بہترین کتاب ہے یہ خاص طور پر اس مرض کا علاج ہے جنہوں نے بھی سوال لکھا ہے اگر وہ اس کو پڑھ لیں سن لیں انشاءاللہ ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا ابن القیم الجوزیہ عربی کی کتاب ہے الداء والدواء عربی میں ہے کتاب اردو ترجمہ ہے دوائے شافی یعنی ایسی دوا جو شفا دیتی اور پھر اس کو میں نے ایکسپلین کیا اردو میں پڑھا کر تو انٹرنیٹ پہ alhudapk.com پہ جائیے اور ٹائپ کریں میرا نام پوڈ کاسٹ میں تو وہاں دوا شاقی کے رہتے ہیں ان کو اپنے آئی فون پہ ڈاؤن لوڈ کر لیں تو ساتھ ساتھ بھی آپ سن سکتے ہیں وعلیکم السلام اسلام ہمیں خلا رہنے کا حکم دیتا ہے آپ اس میں جوڑنے کا جی دیتا ہے لیکن آج جو جینیٹک سائنس ہے ہماری وہ بچوں کے انوائرمنٹ کی وجہ سے جینیٹک ثبوت کر رہی ہے اس کے لیے اسلام کا کیا حکم کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ بچوں کی نارمل کی وجہ صرف یہی ہے کہ ہم ریلیشن ہمارے قریب ہو رہی ہے نہیں وہ تو یعنی کہ صلہ رحمی صرف رشتے داروں میں شادی کرنا نہیں ہے بالکل لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر بعض اوقات بیماریاں اور کئی چیزیں عادات اور بہت سی چیزیں ملٹی پلائی ہونے لگتی ہیں بڑھنے لگتی ہیں تو اس لیے اسٹرانگ جنریشن کے لیے اگر دور دوسرے قبیلوں میں دوسری جگہ پہ شادی کی جائے تو فائدہ مند ہے فزیکلی یعنی کہ جینیٹیکلی اب نارمل چائلڈ وہ شاید ڈاکٹر یہ کہتے ہیں ایسے بچے بھی ہیں جن کی بہت دور شادی کی جاتی ہے ماں باپ کے بھائی اس کوئی ریلیشن نہیں تو ان کا بھی ایسے بچے زیادہ ہو جاتے ہیں لیکن موسٹلی وہ کہتے ہیں کہ آپ کلوز ریلیشن زیادہ کلوز ہو گیا ہے اس وجہ سے یہ ریزن کیا دیکھیے سائنس کی تحقیقات تو بدلتی رہتی ہیں لیکن ابھی جو لیٹسٹ جو کیا وہ کل ہی کیا مین ان کا فوکس اسی پر ہے کیونکہ ریلیشن بہت کلوز ہو گیا ہے جس کی وجہ سے یہ زیادہ ہاں تو اگر وہ دور شادی کریں گے تو اس سے صلہ رحمی پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا یعنی وہ قطع رحمی میں نہیں آئے گا اگر وہ اپنی بہن کو رشتہ نہیں دیتے کہیں اور دے دیتے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر کوئی شخص یہ سمجھے نا کہ یہ اللہ نے جوڑے بنائے ہیں اور مقدر کی بات ہے تو ایسی ناراضگیاں یہ بہت پیٹی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہم ناراضگیاں اختیار کر لیتے ہیں آپ اسی جس ٹاپک پہ بات کریں وہ گھنٹوں کے حساب سے آپ کو آگے پیچھے کوئی اس کی ہسٹری بتا دیں گے اسلامک ہسٹری لیکن پریکٹیکلی وہ بچوں میں بھی نظر نہیں آئے کیونکہ وہ ہمارے اندر عمل نہیں دیکھتے نا اگر آپ سکھانا چاہتے ہیں تو صرف نالج نہیں فائدہ دے گا اور عمل دے گا اگر آپ خود یعنی ماں ہے ایک بڑی ہے گھر میں رول ماڈل ہے ماں خود نماز لیٹ کر رہی ہے ماں خود جھوٹ بول رہی ہے یا ماں خود کوئی غلط کام کرے تو بچے کبھی بھی پھر وہ نہ رسپیکٹ دیں گے اور نہ وہ عمل کریں گے تو جو آپ چاہتے ہیں کہ بچوں کے اندر آئے پہلے خود کر کے دکھائیں
چلی اجازت جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.